دیکھ رہے ہیں تیز خبر نیوز، سب سے پہلے سب سے تیز۔ یہ آڈٹ رپورٹ جو ہے یہ پچھلے، یہی میں کہنے جا رہا ہوں کہ یہ 13 سے 17 کی آڈٹ رپورٹ ہے۔ ہماری آڈٹ رپورٹ منگوانی چاہیے؟ نہیں، وہ تو ابھی ٹائم لگے گا، ہمارا جو سال ڈیڑھ سال ہے اس کی آڈٹ رپورٹنگ میں ابھی ٹائم لگے گا۔ یہ صاحب نے کہا کہ آپ سیاست زیادہ کرتے ہیں، وزارت کم چلاتے ہیں، وزارت آپ سے چلائی نہیں جاتی، آپ حکومتیں آپ گرا رہے ہیں اور بنا رہے ہیں۔ ایک ووٹ سے اگر میں حکومت گرا اور بنا رہا ہوں پھر تو میں بڑا کمال کا آدمی ہوں۔ لیکن سر پر امید ہے کہ آج عدالت کو آپ سمجھا پائیں گے؟ جو عدالت پہلے ہی سمجھدار ہے، عدالت سمجھدار ہے، اپنی گزارشات پیش کریں، سمجھانا بھی نہیں ہے۔ ایک صاحب پارلیمنٹ میں آپ نے مٹھائی کھلائی تھی تو میں نے کہا تھا سپریم کورٹ آ جائیں، تو آپ نے کہا تھا میں نے آگے کیا کرنا ہے، تو آج آئے ہیں پھر آپ۔ ان دنوں لیجسلیشن ہو رہی تھی آرمی چیف والی، اس وقت بھی میں نے کہا تھا ساری پارٹیاں ووٹ دیں گی۔